बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सुल्तान बहुत नेक दिल, अक्लमंद और बहादुर इंसान था, लेकिन बदकिस्मती से इसकी जितनी भी काबीना थी बशमूल वज़ीर, मशीर और बाकी दिगर दरबारी, वह सब के सब जाहिल और नकमे थे। इनमें कुछ गद्दार भी थे। इनमें कोई भी ऐसा इंसान नहीं था जो कि इस सुल्तान का वफादार होता। सुल्तान की सल्तनत में बहुत से इलाके दुश्मनों ने जंग के ज़रिए छीन लिए, इन गद्दारों की वजह से। बाकी भी सल्तनत का निज़ाम दरहम बरहम था। एक दफ़ा सुल्तान दरबार में मौजूद वज़ीरों और मशीरों से मशावरत कर रहा था कि बिगड़ती हुई सल्तनत के हालात पर कैसे काबू पाया जाए। अभी इस मशावरत में जारी थी कि सिपाही ने आकर ख़बर दी कि सुल्तान मुअज़्ज़म काजी साहब आपसे मिलने आए हैं। वो काजी सुल्तान के लिए बहुत ख़ास था, चूँकि काजी बहुत ही अक्लमंद और बहादुर था। वो फैसले करते वक्त ये नहीं देखता था कि आगे सुल्तान का अमीर है, लेकिन वो सिर्फ इंसाफ पर मबनी अपने फ़ैसले करता। इसी वजह से सुल्तान इसको अपने वज़ीरों की जगह समझता था। सुल्तान ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि काजी साहब को अंदर ले आओ। सुल्तान के हुक्म पर काजी साहब अंदर तशरीफ़ ले आए। सुल्तान के दाएं पहलू में बैठ के काजी साहब ने सबको सलाम किया। फिर सुल्तान की खिदमत में अर्ज़ करने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मुझे बड़े ही दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि पिछले कई महीनों से हमारी रियासत में चोरियां और डकैतियां बढ़ती जा रही हैं। हर जगह लूट मार है। ऐसा लगता है कि इनको सुल्तान का खौफ बिल्कुल नहीं रहा। ये सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म फरमाने लगे कि मैं भी इसी मौजू पर अपने वज़ीरों मशरूम से मशावरत कर रहा था कि आखिर इन बढ़ते हुए मसाइल पर कैसे काबू पाया जाए। काजी साहब ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, सल्तनत इस वक्त गिरती है जब इसकी बुनियादें अंदर से हिलाई जाए। सुल्तान ने कहा, काजी साहब क्या कहना चाहते हैं? सुल्तान मशावरत पर दरख्वास्त कर दी और काजी साहब को हुक्म दिया कि मेरे कमरे में मिलो। सुल्तान मुअज़्ज़म और काजी साहब के दरमियान गुफ्तगू होती रही और काजी साहब ने सुल्तान को बताया कि हजूर हजूर बगावत आपके अपने ही घर से शुरू हो गई, इसलिए आपकी सल्तनत दिन ब दिन कमज़ोर हो रही है और मुझे खदशा है कि आने वाले वक्त में सल्तनत की इमारत गिर जाएगी। ये सुनकर सुल्तान ने कहा कि तुम अपनी बात तफसील से बताओ। तो काजी साहब ने सुल्तान को साफ साफ बता दिया कि बगावत आपके अपने वज़ीर और करीबी मशीर कर रहे हैं और गद्दार भी छुपे हुए हैं। इसके बाद काजी साहब ने सुल्तान मुअज़्ज़म को यह भी बताया कि आप इनको किस तरह बेनकाब कर सकते हैं। सुल्तान और काजी साहब के दरमियान अभी तक यही बातें हो रही थी कि एक सिपाही ने आकर खबर दी कि हजूर वाला एक सौदागर बाहर खड़ा है जो काजी साहब से मिलना चाहता है। हमने इसे बहुत समझाया है कि काजी साहब सुल्तान के साथ अहम मशावरत कर रहे हैं, लेकिन वो मानने से इनकार कर रहा है और इसने बहुत शोर मचाया रखा है, जिसकी वजह से इधर उधर के लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए हैं। यह सुनकर सुल्तान ने हुक्म दिया कि इस सौदागर को मेरे कमरे में ले आओ। काजी साहब ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, सुल्तान की हिफाजत सबसे अहम होती है, आप इसे कमरे में ना बुलाएं। लेकिन सुल्तान ने कहा, जब तक मेरी ज़िंदगी लिखी है इस वक्त तक मुझे कुछ नहीं होता। इस सौदागर को अंदर आने दीजिए। सुल्तान के हुक्म पर सौदागर को काजी साहब और सुल्तान के सामने हाजिर किया गया। काजी साहब ने इससे पूछा कि बताओ, ऐसी क्या वजह थी कि मेरी अदालत के बजाय तुम यहाँ पहुँच गई? तो सौदागर ने कहा, काजी साहब, मैं आपकी अदालत में गया था, लेकिन आप वहाँ पर मौजूद नहीं थे और मुझे आपके मुहाफ़िज़ों ने बताया कि आप तकरीबन 15 दिन के बाद वापस लौटेंगे और मैं इस वक्त तक इंतज़ार कैसे कर सकता था, इसलिए मैं आपके पास ही आ गया। यह सुनकर काजी साहब ने बताया कि तुम्हारा मसला क्या है? तो सौदागर ने कहा, काजी साहब, मेरा गोरों का अस्तबल है और इसमें मैंने सैकड़ों गोरे रखे हुए हैं। मेरा हर रात एक गोरा चोरी हो जाता है और जब ये 2-3 मरतबा ऐसा हुआ तो मैंने माहिर गोरों में से एक गोरा चोरी हो जाता है। तो जब ये 2-3 मरतबा ऐसा हुआ तो मैंने मुहाफ़िज़ों की तादाद दुगना कर दी, लेकिन वो चोर इतना शातिर और चालाक है कि मुहाफ़िज़ों को चिकम्मा देकर हर रात एक घोड़ा चुरा कर ले जाता है। लेकिन परेशानी की बात मेरे लिए ये है कि मुझे 10 घोड़े बहुत ज़्यादा अजीज़ हैं, मगर वो चोर इतना शातिर है कि वो मेरे पसंदीदा घोड़ों में से हर रात एक घोड़ा चुरा कर ले जाता है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि इन 10 में से बाकी जो घोड़े मौजूद हैं वो इनसे ज़्यादा कीमती हैं, लेकिन वो चोर इन घोड़ों में से कोई भी घोड़ा नहीं चुराता, बल्कि हर रात इन्हीं घोड़ों में से जो मेरे सबसे ज़्यादा पसंदीदा घोड़े होते हैं, इनमें से एक घोड़ा ले जाता है और किसी को कानो कान खबर भी नहीं मिलती, हत्ता कि घोड़े के पाँव के निशान भी नज़र नहीं आते। और इस तरह इसने एक एक करके मेरे 10 के 10 घोड़े चुरा लिए। लेकिन यह सुनकर काजी साहब ने कहा था,
تمہارے پاس اس کے خلاف کوئی ثبوت ہے؟ کیا اس نے کوئی ایسی نشانی چھوڑی جس کی بنیاد پر اس کو پکڑا جائے؟ یہ سن کر اس سوداگر نے اپنی جیب سے کپڑے کی پٹی نکالی اور قاضی صاحب کو کہا، قاضی صاحب، آج رات جب اس نے گھوڑا کھولا تو اس کے ہاتھ سے شاید یا جیب سے یہ پٹی وہاں رہ گئی تھی۔ سپاہیوں سے پوچھنے پر بتایا کہ ان میں سے یہ کسی کی نہیں تو یقیناً اسی چور کی ہوگی جو شاید چوری کرتے وقت اس سے گر گئی ہوگی۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ آئے۔ انہوں نے کہا، اے بے وقوف قاضی صاحب، اس کی پٹی سے اتنے بڑے چور کو کیسے پکڑیں گے؟ تمہیں کوئی اور بڑا ٹھوس ثبوت لے کر آنا ہوگا۔ یہ سن کر قاضی صاحب ہنسنے لگا اور فرمایا، سلطان معظم، یہی ایک ثبوت ہے، یہ کپڑے کی پٹی مجھے اس چور تک پہنچائے گی۔ قاضی صاحب نے اس سے پوچھا، تمہارا استبل کہاں ہے؟ تو اس نے کہا، قاضی صاحب، فلاں جگہ پر فلاں قبیلہ آباد ہے، اس قبیلے سے 2-3 میل کے فاصلے پر میرا استبل بنا ہے۔ قاضی صاحب نے کہا، مجھے شک نہیں بلکہ پورا یقین ہے کہ چورا اسی قبیلے سے آتا ہے اور ہر رات گورا چرا کر بھاگ جاتا ہے، کیونکہ کسی دور کے چور کو نہیں پتا کہ وہ ان گوروں میں سے 10 گورے آپ کے پسندیدہ ہیں۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ چور تیرا قریبی ہے۔ اس کے بعد قاضی صاحب نے سوداگر کو کہا کہ 2 دن کے بعد تو میری عدالت میں حاضر ہونا، میں اسی جگہ ہی تمہارے مقدمے کو حل کر دوں گا۔ یہ سن کر وہ سوداگر وہاں سے چلا گیا۔ سلطان نے قاضی صاحب کو کہا، میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ آپ کے قبیلے جانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر قاضی صاحب نے کہا، یہ تو میرے لیے باعث شرف ہوگا۔ اس کے بعد سلطان کا قافلہ اور قاضی صاحب واپس قاضی کا قبیلے کی طرف روانہ ہو گئے۔ سوداگر قاضی صاحب کی عدالت میں پیش ہوا۔ اب قاضی کی جگہ سلطان بیٹھا تھا اور سلطان کی دائیں طرف جانب قاضی صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ سوداگر نے اپنی بات دوبارہ کی، قاضی صاحب نے، اب آپ ہی مجھے انصاف دلائیے۔ قاضی صاحب نے کہا کہ جو تیرے استبل کے قریب قبیلہ ہے، اس قبیلے کے سب مردوں کو ایک جگہ اکٹھا کرو، اور سلطان مذہب وہاں تشریف لے کر آ رہے ہیں، اور اسی جگہ ہی تمہارے چور کو پکڑیں گے، لیکن اس بات کی کسی کو خبر نہ ہونے دینا۔ میں تمہارے ساتھ سلطان کا ایک قاصد بھیجتا ہوں، وہ قاصد یہ جا کر پیغام دے گا کہ سب لوگ ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں۔ قاضی صاحب نے سوداگر کے ساتھ سلطان کا قاصد بھیج دیا، اور سلطان کے حکم پر تمام قبیلے والے ایک جگہ اکٹھے ہو گئے، جن میں صرف مرد تھے۔ اب قاضی صاحب اور سلطان صاحب نے ان نوجوان کو کہا کہ ان تمام آدمیوں کو ایک قطار میں کھڑے کر دو۔ تمام قبیلے والوں کو ایک قطار میں کھڑا کر دیا گیا، اور اب قاضی صاحب نے ان سب کو کہا کہ ان کی کوہنیوں تک کا کپڑا ہٹاتے جاؤ اور دیکھتے جاؤ۔ ان تمام قبیلوں والوں کی کوہنیوں سے کپڑا ہٹایا گیا اور آگے چلتا گیا۔ قاضی صاحب ہر ایک کو بڑے غور سے دیکھتے رہے۔ ابھی چند لمحے گزرے تھے کہ قاضی صاحب نے کہا، سوداگر، تمہیں مبارک ہو، تمہارا چور پکڑا گیا۔ یہ سن کر سوداگر بڑا حیران ہوا کہ قاضی صاحب، آپ کو کیسے پتا کہ یہی میرا چور ہے؟ قاضی صاحب نے کہا، جب تم اس کی کوہنی سے کپڑا ہٹایا تو میں نے دیکھا کہ اس کے کوہنی کے قریب ایک جگہ ایسا نشان نظر آیا جیسے وہاں پر کئی دنوں تک کوئی پٹی باندھی گئی ہو، اور وہ یہ پٹی اسی وقت باندھی جاتی ہے جب بازو سے کوئی زوردار چیز کھینچی جائے، اور اس درد سے نجات پانے کے لیے وہاں پٹی باندھی جاتی ہے۔ پھر سلطان نے اس چور سے کہا کہ تم اور کوئی گھوڑے بھی چوری کر سکتے تھے، لیکن صرف 10 گھوڑے ہی تم کیوں چرا کر لے گئے، جو سوداگر کے سب سے زیادہ پسندیدہ گھوڑے تھے، حتیٰ کہ وہ کیا باقیوں سے زیادہ قیمتی نہیں تھے؟ اس نوجوان نے کہا، قاضی صاحب، یہ سوداگر ایک عام سوداگر تھا، لیکن اس کا وقت بدلتا گیا، یہ دن بہ دن ترقی کرتا گیا، اس نے اتنا بڑا استبل بنا لیا، لیکن اس نے کبھی اپنے قبیلے میں کسی غریب کی مدد نہیں کی۔ قبیلے کے کئی خیموں میں غریب لوگ کئی دن تک بھوکے سو جاتے، لیکن اس نے کبھی کسی کو ایک نوالے کے بارے میں بھی نہیں پوچھا۔ میں اس کے پاس مدد طلب کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن اس نے میری ایک نہ سنی۔ جب میں نے دیکھا کہ یہ اتنا سخت دل ہو گیا تو میں نے ٹھان لی کہ میں آہستہ آہستہ اس کے تمام گھوڑے چرا کر لے جاؤں گا، لیکن میں یہ جرات اس کے سب سے پسندیدہ گھوڑوں سے کروں گا، تاکہ اس کو بھی پتہ چلے کہ جب کسی سے پیاری چیز چھین لی جاتی ہے تو کتنا دکھ ہوتا ہے۔ آپ نے کہا، تمہارا دل صاف تھا، لیکن تمہارا طریقہ کار غلط تھا۔ اب بتاؤ وہ گھوڑے کہاں ہیں؟ میں نے کہا، قاضی صاحب، میں نے وہ گھوڑے فلاں تاجر کو بھیج دیے، اور ان سے راشن خرید کر میں نے تمام قبیلوں کے لوگوں میں بانٹ دیا ہے۔ یہ سن کر سلطان نے کہا، ان سب گھوڑوں کی قیمت میں ادا کروں گا۔ اس نوجوان کو قاضی صاحب نے سلطان کے حکم پر اس نے رہا کر دیا، کیونکہ اس کا مقصد غلط نہیں تھا، لیکن آئندہ سلطان نے اسے تاکید کی کہ تمہارا دل صاف ہو یا برا، لیکن غلط کام ہمیشہ غلط ہوتا ہے، اس لیے دوبارہ چوری کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ اور پھر سلطان نے سوداگر کو کہا کہ یہ جو رزق ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہوتی ہے، اگر
تم اس پر سانپ بن کر بیٹھو گے تو آخرت میں اللہ کے سامنے کیا جواب دو گے؟ اور اس سوداگر کو ہدایت کی کہ تم غریبوں کی مدد کیا کرو۔ اس کے بعد سلطان قاضی کی عقل مندی سے اتنا متاثر ہوا کہ اس لیے اپنا صحیح قاضی مقرر کر لیا، اور روایات کی بدولت سلطان نے بڑے بڑے فیصلے کیے اور اپنے دربار میں غداروں کو انجام تک پہنچا کر ایک مضبوط سلطنت قائم کر لی، اور اپنے چھینے گئے علاقے اپنی بہتری حکمت عملی کی وجہ سے واپس لے لیے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک کر دیں اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے متعلق ایک اچھا سا کمنٹ کر دیں۔ شکریہ۔